खुदावंद के अजीम जलाली और मुक़द्दस नाम में आप सब की सलामती हो। एक दफ़ा फिर अपने YouTube चैनल डिसाइपलशिप जर्नी की सादत से आप सबकी खिदमत में हाजिर हुआ। खुदावंद का शुक्र करता हूँ एक दफ़ा फिर इस बात के लिए कि वो हम सब को ज़िंदगी में ऐसे मौके फ़राहम करता है कि हम खुदावंद के कलाम को सीख सकें और उसको ना सिर्फ सीख सकें बल्कि दूसरों के साथ भी शेयर करने वाले बने। खुदावंद का शुक्र हो इन सारे उसकी बरकत के लिए, उसके फ़ज़ल के लिए, यानी जिस चीज़ के हम मुस्तहक भी नहीं थे उसने अपनी लाजवाल मोहब्बत के वसीला से उसे मुमकिन किया और हमारे लिए जारी और सारी किया। और इसी दौरान अभी जो है होली वीक में दाखिल हुआ चाहते हैं और ये यकीनन इस संडे जो है हमने बड़े जोश व खरोश के साथ यीशु मसीह की वो यरूशलेम में शहाना आमद को सेलिब्रेट किया, जिसे हम पाम संडे कहते हैं, उर्दू में खजूरी इतवार कहते हैं, उसको हमने सेलिब्रेट किया। और ये एक मुक़द्दस हफ़्ता जिसे होली वीक कहते हैं इसमें दाखिल हुए हैं। और फिर फ्राइडे को हम गुड फ्राइडे और फिर संडे को हम यीशु मसीह के जी उठने के इस मुबारक दिन को रेज़रेक्शन डे की ब्लेसिंग्स के साथ सेलिब्रेट करेंगे। खुदावंद का शुक्र हो इस सारे वक्त के लिए। इस दफ़ा फिर मैं आपके साथ जो है वो आया हूँ कि गुफ्तगू कर सकें और हम मिलकर कलाम में से एक दफ़ा फिर अपनी ज़िंदगी के लिए जो है वो एक रिमाइंडर के तौर पर कलाम का जो है अहाता कर सकें, ताकि हम देख सकें कि आज ये सारा जो वाक़या है जिसको तकरीबन 2000 साल से कुछ अर्सा ज़्यादा हो गया है कि हम जो मना रहे हैं, क्या ये एक रस्म के तौर पे ही है, एक रवायत के तौर पे ही है, और इसमें से हम कोई नई चीज़ कैसे सीख सकते हैं और उसे अपनी ज़िंदगी पर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। पाम संडे यकीनन आप सब ने अपने अपने कलीसियों में जाकर, उसके अलावा आप में से बहुत सारों ने ये भी अपॉर्चुनिटी मैं ईमान रखता हूँ कि मिली होगी कि उन्होंने दूसरों के साथ इस सारे थॉट को, इन सारी बातों को, इस सारे वाक़े को बयान किया होगा। मैं उस सारे वाक़े की तफसील में नहीं जाऊँगा क्योंकि हमें बखूबी मालूम है कि यीशु मसीह जो है वो पुराने अहदनामा ज़करिया की किताब उसके 9वें बाब की 9वीं आयत के मुताबिक कि वो हलीम और गधे के बच्चे पर सवार होगा। और इस तरह यीशु मसीह यरूशलेम में आते हैं और वहाँ पर उनका खजूरों की डालियों के साथ जो है वो इस्तकबाल किया जाता है और उनको होशाना यानी हमारी मदद कर के नारे लगाए जाते हैं। और एक ऐसा टर्न जो है उस सारी सोसाइटी में जो पिछले गुज़िश्ता हम देखें कि यीशु मसीह ने 3.5 साल जो खिदमत की, वो 3.5 साल के अवाइल ही से फ़कीह और फरीसी और उस वक्त सरदार कायम जो है यीशु मसीह को पकड़ने की ताक में थे। लेकिन यीशु मसीह का जो शहाना था यरूशलेम में आना, वो एक ऐसा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ कि उसके एग्जैक्टली 5वें दिन जो है वो यीशु मसीह पकड़े जाते हैं। और फिर हम देखते हैं कि यीशु मसीह की मसलूबियत जो है वो उन्हें कर दी जाती है, उन्हें मसलूब कर दिया जाता है। तो इसी तरह ये जो सारा सिलसिला है इसका बेसिक आगाज़ जो है वो यीशु मसीह के इसी गधी के बच्चे या लादू के ऊपर सवार होकर आना ही एक इस अल्लाही मंसूबे की पाया तकमील की पहली बुनियाद थी। तो ये वाक़या आपको बहुत डिटेल के साथ जो है वो मालूम है। और फिर ये भी पता है कि फिर क्यों संडे को ही यीशु मसीह एंटर हुए और 5वें दिन ही क्यों वो क्रूसीफाई किए गए, उनका ट्रायल ज़्यादा लंबा क्यों नहीं चला या ज़्यादा जल्दी क्यों नहीं हो गया, ये सारी बातें क्यों। अगर हम खरूज की किताब का मुताला करें और वहाँ हमें मिलता है कि वहाँ पर कुर्बानी के लिए जो बर्रा अज़ील के लिए दिया जाता था वो 5वें दिन ज़बह करना होता था। और उसको ईद फसा, क्योंकि अब ईद फसा स्टार्ट थी और ईद फसा से 5 दिन पहले उसको लाया जाता था। तो वो भी हमें तारीख़ी पस मंज़र जो है मैं ईमान रखता हूँ कि आपको ये भी सारी बातों का पता होगा। लेकिन आज मैं चंद लम्हात के लिए आपकी तवज्जो जो है वो 3 नामों पे करवाना चाहता हूँ। ये नाम जो है इनसे हम बहुत बखूबी वाकिफ़ हैं, हम इन नामों को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। जो मत्ती 21वां बाब
اور اس کی پہلی آیت سے یہ: جب وہ یروشلم کے نزدیک پہنچے اور زیتون کے پہاڑ پر بیت فگے کے پاس آئے تو یسوع نے 2 شاگردوں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ اپنے سامنے کے گاؤں میں جاؤ، وہاں پہنچتے ہی ایک گدھی بندھی ہوئی اور اس کے ساتھ بچہ پاؤ گے، انہیں کھول کر میرے پاس لے آؤ، اور اگر کوئی تم سے کچھ کہے تو کہنا کہ خداوند کو اس کی ضرورت ہے، وہ فی الفور انہیں بھیج دے گا۔ خداوند کے کلام کا پڑھا جانا باعث برکت ہے۔ یہاں پر ہمیں 2 بلکہ بیسیکلی تو ہمیں 3 نام جو ہیں وہ نظر آتے ہیں: یروشلم، اس کے بعد ہمیں بیت فگے نظر یہاں پر پہلی آیت میں ہی ہمیں نظر آتا ہے، اور پھر زیتون کے پہاڑ پر زیتون کے پہاڑ۔ لیکن اگر ہم اس سارے واقعے کا اینڈ دیکھیں، یسوع مسیح کا داخل ہونا، وہاں پر لوگوں کا ڈالیاں بچھانا، وہاں پر اپنے کپڑے جو ہے وہ اس کے سامنے بچھانا، تو اس سارے واقعے کے اسی باب کی جو 17ویں آیت ہے وہ ہے: اور وہ انہیں چھوڑ کر شہر سے باہر بیتنیہ کو گیا اور رات کو وہیں رہا۔ اب ایک چوتھا نام آتا ہے بیتنیہ۔ اب بیتنیہ جو ہے یہ بھی ایک گاؤں ہے۔ آج ہم غور کریں گے ان ناموں پر، ان جگہوں کے معنوں پر۔ ہم سب جانتے ہیں یروشلم کا مطلب ہے سلامتی کا گھر۔ اب بیتنیہ کا مطلب کیا ہے؟ بیتنیہ کا جو عبرانی زبان میں، لغوی زبان میں مطلب ہے وہ ہے مصیبت کا گھر، اور بیت فگے کا مطلب ہے کچے انجیر کا گھر۔ زیتون کے پہاڑ جو ہے یہ کوہ مقدس کو علیحدہ کرتا ہے۔ کوہ مقدس جو ہیکل کے جو پہاڑ ہے ان سے اگلا سلسلہ جو ہے وہ زیتون کا۔ زیتون کے پہاڑ ایک تھیولوجینز کا یہ بھی خیال ہے کیونکہ یسوع مسیح یہاں سے اوپر گئے، اور کچھ تھیولوجین ایک اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے کہ شاید یسوع مسیح واپس بھی دوسری آمد ثانی کے لیے یہیں پر آئیں گے۔ لیکن یہ جو 3 میں آپ کو جگہوں کے نام آپ کو بتائے ہیں یہ قابل غور ہے۔ بیت فگے کا کوئی ذکر ہمیں پرانے عہد نامے میں نہیں ملتا، اور بیت فگے کا سنگل ذکر ہمیں صرف اسی ایک واقعے میں ملتا ہے، اور اس کے بعد ہمیں بیت فگے کا ذرا سا ذکر، کیونکہ یہ سرے راہ تھا، یہ یروشلم سے تقریباً 2.4 کلومیٹر کی دوری پر ہے، اور بیتنیہ جو ہے یہ تقریباً 3.2 کلومیٹر کی دوری پر، کس سے؟ یروشلم سے۔ اور اسی لیے جب یسوع مسیح، اگر ہم یہ واقعہ پڑھیں تو یسوع مسیح آلریڈی بیتنیہ سے ہی آ رہے ہیں اور داخل ہونا ہے یروشلم میں، لیکن راستے میں وہ بیت فگے رکتے ہیں۔ گدھی کا بچہ انہوں نے بیت فگے سے لیا، اور یہ وہی بیت فگے ہے جس میں جب اس کے بعد وہ انجیر کے درخت پہ جا کر اس سے پھل ریکوائرڈ کرتے ہیں تو وہاں پھل نہیں ان کو ملتا، اور جگہ کا نام کیا ہے؟ کچے انجیر کا گھر، جہاں پر انجیر کی فراوانی ہونی چاہیے تھی۔ اب یسوع مسیح مصیبت کی یہاں سے نکلے
اور یروشلم کو مصلوبیت کے شاہانہ اجلاس کے لیے جا رہے ہیں، اور جا کر انٹر کہاں ہونا ہے؟ سلامتی کے گھر میں۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس بات پہ تھوڑا سا غور کیجیے گا۔ یسوع مسیح کو پتا تھا کہ یہ جو انجیر کا گھر ہے یہ کمزور ایمان کو، بے اعتقادی کو، کیونکہ اگر آپ اس کی ڈیفینیشن پڑھیں تو وہاں پر یسوع مسیح نے اگر تم اس چیز کو نہیں سمجھتے تو تمہارا بھی حال ایسا ہی ہوگا جیسے اس انجیر کے درخت کا ہوا ہے، کیونکہ اس میں بے اعتقادی تھی۔ سیزن جو ہے یا نہیں ہے یہ بات نہیں، لیکن اس نے اپنے نام کے معنی کے مطابق کام نہیں کیا، جس چیز کے لیے اس کو تیار کیا گیا اس کے مطابق کام نہیں کیا۔ تو سلامتی کے گھر میں اس کو انٹر کرنے کا ایک موقع دیا گیا کہ وہاں سے ایک گدھی کا بچہ، ایک لادو جو ہے وہ لایا گیا کہ وہ سلامتی کے گھر میں، اور عزت کے ساتھ اسے ایک دن وہ عزت مل گئی جو وہ پوری زندگی شاید نہیں لے سکتا تھا، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور یسوع مسیح کو واپس کہاں جانا پڑا؟ مصیبت کے گھر۔ پھر وہاں سے اس مصیبت کے گھر سے ہی یسوع مسیح نے ہمارے لیے سلامتی کے گھر کا دروازہ جو ہے اس کو تیار کیا۔ سلامتی کے گھر میں داخل ہونے کے لیے اس نے پہلے ہمیں بے اعتقادوں کو، بے ایمانوں کو ساتھ لیا، وہاں سے ہمیں ساتھ لیا، اور پھر اس کے بعد واپس مصیبت کے گھر میں گیا، اور مصیبت کے گھر سے واپس وہی ایک رات یسوع مسیح نے بیتنیہ میں گزاری، پہلی شام جو تھی۔ اس کے بعد یسوع مسیح نے جو 4 دن گزارے اس میں یسوع مسیح نے 13 کام جو کیے وہ سب یروشلم میں یعنی کہ اس سلامتی کے گھر میں کیے، اور وہیں پر یسوع مسیح مصلوب ہوئے تاکہ میں اور آپ وخلصی اور رہائی حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتا ہوں، بڑے اختصار کے ساتھ میں نے کوشش کیا ان چیزوں کو بیان کرنے کی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ان ہر ورڈ جو کلام مقدس کا پڑھیں اس کا معنی کے ساتھ پڑھیں، وہ آپ کے لیے طاقت رکھے گا۔ اگر یہ ورڈ پورے پرانے عہد نامے میں نہیں آیا، نئے عہد نامے میں اور کیوں نہیں آیا، تو پھر یہاں کیوں آیا؟ تاکہ جو میں اور آپ جو کبھی بے اعتقادی کی زندگی گزار رہے تھے، وہ یسوع مسیح نے اسے مصیبت کے گھر میں سے، بیتنیہ سے واپس آ کے سلامتی گھر میں ہمیں انٹر کروایا، اور ہم اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ اس کا ایک بہت بڑا فضل ہے ہم پر۔ ہم اپنے آپ کو ہمیشہ رسم نہیں، روایت کے ساتھ نہیں، بلکہ خدا کی الوہیت اور اس کے اس بڑے مقصد کو اپنی زندگی میں جانتے ہوئے قبول کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے، اور ہمیشہ کلام میں اپنی بنیادوں کو، اس کی گہرائی کو سمجھنے کا۔ گاڈ بلیس یو۔